من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین علماء سرو برو کے محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. ہم جس مجلس میں بیٹھے ہوئے ہیں مجلس فضائل اعمال کی مجلس ہے. ہمارے ساتھ حسب سابق فضلت شیخ ثناء اللہ مدنی حفظ التشریف فرما ہیں. شیخ آپ سے ایک سوال یہ ہم کرنے جا رہے ہیں کہ نیت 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 کے بارے میں لوگ بات تو کرتے ہیں لیکن نیت کیسے کریں, نیت کرنے کا طریقہ کیا ہے, اس کو ہم سمجھنا چاہتے ہیں. محترم ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. شیخ نے آپ کا سوال ہم تک پیش کیا. ہاں نیت کیسے ہونی چاہیے میں بھی پریشان ہوں, کئی لوگ پوچھتے رہتے ہیں اور آپ نے ماشاءاللہ پوچھ ہی لیا. اصل میں کیا ہو رہا, آپ نے سماج کے اندر دیکھا جائے تو لوگوں کی نیت کرنے کی شکل بدلی ہوئی لگتی ہے. الگ طریقے سے جی دیکھی جا رہی ہے. بالکل صحیح. جبکہ ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمیں اور آپ کو جو قرآن اور حدیث میں ملے وہی حساب سے نیت کریں, کیونکہ نیت بھی جیسی کریں گے تو برکت وہی حساب سے ملے گی. جیسے قرآن کی ایک آیت ہے, وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا واتقوا اللہ, سورہ حشر سورہ نمبر 59 آیت نمبر 7, کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو دیں اس کو لے لو اور جس سے منع کرے اسے رک جاؤ. تو یہ جو نیت کرنے کا جو سوال ہے آپ کا, ماشاءاللہ بڑا اچھا سوال ہے. تو ہم اور آپ دیکھتے ہیں کہ نیت کیسے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کی ہے یا صحابہ کرام نے کی ہے, تو ناظرین کو بھی ویسے ہی کرنی چاہیے. جیسے آپ توحید کی تو کوئی نیت ہے ہی نہیں, جی میں کلمہ پڑھتا ہوں واسطے اللہ کے قبلہ شریف کی طرف میرا منہ ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, ایسا تو ہے ہی نہیں. کہیں کہیں آپ دیکھے ہوں گے کہ لوگ جو رمضان میں کیلنڈر وغیرہ چھاپتے ہیں نا, چھوٹے چھوٹے, یس یس اسی کی بات کر رہا ہوں میں, یس یس یس, اس میں یہ لکھا ہوا آپ کو ملا ہوگا, نوائی تو انسوم غدن للہ تعالی من شہر رمضان. اب اس کا ترجمہ آپ سنیے گا تو تعجب ہوگا, نیت کرتے ہیں آج کی لیکن وہ کل کا لفظ استعمال ہو رہا غدن. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ جملہ ثابت نہیں ہے, کہاں سے ہم اور آپ لے آئے, اس لیے ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا چاہیے. پھر اسی طریقے سے جہاں جہاں ثابت ہے وہ کہنا, جیسے لبیک عمرتن عمرہ میں ہے, یس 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 یس. پھر اسی طرح لبیک حجن, یا لبیک حجن و عمرتن, یا لبیک عمرتن و حجن, کیونکہ حج اور عمرے میں ہے اس لیے وہ کر سکتے ہیں, اس میں کوئی زبان سے ادا کرنا, یس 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 یس. تو اصل میں کیا ہوتا ہے, نیت جو ہے وہ دل کے ارادے کا نام, اللہ کو معلوم نہیں ہے کہ آپ کیا کام کرنے جا رہے ہیں. آپ تعجب ہوگا کتنے لوگوں نے اپنی طرف سے بنا لیا ہے, وہ آپ بھی جانتے ہیں اور ناظرین کو اور یاد دلا دیں کہ میں اتنی رکعت نماز پڑھ رہا ہوں, فلاں امام کے پیچھے پڑھ رہا ہوں, میرا منہ قبلہ کی طرف ہے اور اللہ اکبر. بھائی اپنا پورا اسلام عربی میں ہے تو یہ اردو میں نیت کیسے آ گئی, بات صحیح صحیح بالکل پتے کی بات ہے جی. تو پھر اسی طریقے سے اگر ہم اور آپ ایسے کریں گے تو پھر امام صاحب نیت کیسے کریں گے, میرا سوال ہے آپ سے کہ میں اتنے لوگوں کو امامت کرا رہا ہوں, میرا منہ قبلہ کی طرف ہے, میرے پیچھے مقتدی ہے اور اللہ ہوتا ہے, آپ ہی بتائیے کیسے یہ بات سمجھ میں آئی. پھر اسی طریقے سے وضو بھی تو ایک عبادت ہے, تو اب میں وضو بنا رہا ہوں, بھگونا میں لیا ہوں, لوٹے میں پانی لے لیا ہوں یا پھر نل کے نیچے ہاتھ دھو رہا ہوں اور اللہ کے لیے بنا رہا ہوں, تو یہ سب اردو میں کرنا پڑے گا بھائی, تو کہاں سے لے آئے ہم اور آپ, اس چیز کا ثبوت نہیں ملتا. تو ہمیں اور آپ کو اس سے بچنا چاہیے. پھر اسی طریقے سے زکات وغیرہ اگر ادا کریں گے تو اس کے لیے بھی زبان سے نہیں کہنا, ورنہ پھر یہ کرنا پڑے گا کہ میں اتنی زکات دے رہا ہوں, فلانے آدمی کو دے رہا ہوں اور یہ چیز دے رہا ہوں, اللہ کے لیے دے رہا ہوں. تو ہم اور آپ جو نماز پڑھ رہے ہیں یا جو زکات ادا کر رہے ہیں وہ اللہ کو معلوم ہے, اس لیے ہمیں اور آپ کو ان چیزوں میں بچنا ہے جس چیز کا تذکرہ نہیں ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم لوگ کتاب و سنت پر چلنے کی توفیق دے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ. تو آپ کے کہنے کا مقصد جی یہ ہے کہ نیت زبان سے اگر ہم کرتے ہیں تو عمرے اور حج میں ہی, yes, ہے. اور ان کے علاوہ جو بھی ہم اعمال کر رہے ہیں وہاں پر زبان سے نیت ادا کرنا نہیں ہے, نیت دل کے ارادے کا نام ہے. ہوگا ماشاءاللہ ہم کچھ خیرات کرتے ہیں دل میں ارادہ کرنا ہے, ہم نماز پڑھتے ہیں, ظہر کی نماز میں پڑھ رہا ہوں تو ظہر کی نماز کی دل میں ارادہ
करना है, दिल से नियत करना है। माशाल्लाह नादरीन, बहुत वादे अंदाज से आपको बात समझ में आई होगी कि नियत जबान से सिर्फ हज और उमरे में हो सकती है, और उसके अलावा जितने भी आमाल हैं उसमें नियत हमारी दिल में होना चाहिए, जबान से नहीं होना चाहिए। क्यों? इसलिए कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जबान से नियत करना हज और उमरे के अलावा साबित नहीं है। हम अल्लाह से दुआ करते हैं अल्लाह ताला हम तमाम को आसान इस्लाम को आसान तरीके से आसानी से अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।